بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج رات اور آنے والے مزید 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران بارشوں کے نئے مغربی سسٹم جس کو مونسون ہواؤں کی سپورٹ بھی حاصل ہے، اس کی وجہ سے ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور ملک کے دیگر علاقوں میں ٹھنڈی ہوائیں چلنے آندھی چلنے کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں. تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج رات اور کل جمعرات کے روز ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا. تاہم شمال مشرقی بالائی وسطی پنجاب، کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان کے بعض مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. تفصیلات کے مطابق آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران خصوصاً آج رات اور کل پنجاب کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کے علاوہ سیالکوٹ، ناروال، گوجرانوالا، گجرات، جہلم، راولپنڈی، اٹک، چکوال، منڈی بہاؤدین، لاہور، حافظ آباد اور میاں والی سمیت سرگودا، خوشاب، ٹوبہ ٹیکسنگ، جنگ، فیصل آباد، مری، گلیات اور ملحقہ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. وسطی اور جنوبی پنجاب میں کہیں کہیں بارش اور تیز آندھی متوقع، جس کی وجہ سے درجہ حرارت میں کمی ہوگی. ذکر خیبر پختونخوا کا، جہاں چترال، دیر، سوات، کوستان، شانگلہ، بٹگرام، مانسہرہ، ایبٹ آباد، پشاور، سوابی مردان، چارسدہ، کرم اور کوہاٹ سمیت ہنگو، لکی مروت، وزیرستان اور ڈیرہ اسماعیل خان کے مختلف علاقوں میں کل سے زبردست طوفانی بارشوں کا امکان. آج بھی خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارش متوقع. تاہم بلوچستان اور سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے اور دوپہر کے اوقات میں تیز آندھی چلنے کا امکان ہے، جس کی وجہ سے درجہ حرارت میں کافی حد تک کمی ہوگی. بارشوں کا یہ سلسلہ وقفے وقفے سے آنے والے 2 روز تک جاری رہے گا. حاضر ہوں گے رپورٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.